مدینے کی یاد میں کلام پڑھیں گے پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں اللہ مدینے کی ہاں اللہ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل تو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور کشتیاں اپنی ہاں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے کیا وہ ڈوبے جو ہاں کیا وہ ڈوبے جو میرے آقا کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے مدینے جاتے ہیں آپ کے مریدین سب دیکھتے ہیں یہ منظر کہ آپ جب بھی مدینہ شریف جاتے ہیں تو مدینے کے حرم شریف کے اندر نہیں جاتے بلکہ باہر سے ہی حاضر رہتے اور چلے جاتے ہیں. پوچھنے والوں نے پوچھا, آپ کے غلاموں نے پوچھا, بہت بار اصرار کرنے پر آپ نے بتایا کہ مدینے میں جب جاتا ہوں تو دل نمدیدہ ہو جاتا ہے اور مدینے میں غلاموں کا کام ہوتا ہے, کتوں کا کام باہر. سبحان اللہ, شرمی سیا سے نہیں سانس لے جایا چاہتا یہ کیا کر ہے تیرے شہر میں آئے جل جلدی سے لگائے ہوئے ہیں. مدینے چلا میں مدینے چلا مدینے چلا چلا
इन्हें जाना चाहते हो ना, आस्थानी की सदर ने कुशैल मदीने की हाजिरी अता फरमाए। बोलो आमीन। मैं मदीने